عورت کو مرد کے نفس کی جب شدید خواہش ہوتی ہے تو اس میں کچھ نشانیاں ظاہر ہونے لگتی ہیں۔ عورت میں جب شہوت ابھرتی ہے یا اس میں مرد کے نفس کی بھوک پیدا ہوتی ہے تو اس وقت عورت میں کچھ خاص نشانیاں ظاہر آنے لگتی ہیں جو اس ویڈیو میں آپ کو بتائی جائیں گی۔ عورت کے جسم میں جب مرد کے نفس کی شدید خواہش پیدا ہوتی ہے تو اس کا جسم نرم اور نازک ہوتا ہے۔ عورت اپنی اس خواہش کو پورا کرنے کے لیے بے چین ہونے لگتی ہے، اور جب تک اس کی خواہش پوری نہیں ہو جاتی اس کا جسم اسی حالت میں رہتا ہے، اور اپنی حواس کی زیادہ ہونے کی وجہ سے عورت کو سخت سردی میں بھی پسینے آنے لگتے ہیں۔ عورت کو جب مرد کے نفس کی خواہش ہوتی ہے تو عورت کو حواس کی وجہ سے اس کی شرمگاہ سے پانی نکلنے لگتا ہے، ایسا محسوس ہونے لگتا ہے کہ عورت فارغ ہو گئی ہے، لیکن اصل میں عورت میں جنسی بھوک کی حواس سوار ہو جاتی ہے جو اسے پورا کر کے دم لیتی ہے۔ دوستو، ویڈیو اچھی لگی تو ہمارے اس ویڈیو کو لائک کریں، اس طرح کے ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ شکریہ، نیکسٹ ویڈیو ملیں گے۔